يعني يتنازع صبر اور دھیان دونوں سے سنیے اس بار صرف مجھا ہی نہیں تعجب بھی ہوگا اچھے اور برے میں چننا تو بڑا آسان ہوتا ہے سر لیکن ایک کیا ہے سچ کیا ہے ڈر کیا ہے پاپ پنیا ایک کہانی سنا ہے سر صبر اور دھیان دونوں سے سنیے اس بار صرف